میں آپ کو اسی گفتگو کے تسلسل میں یہ بات کہوں گا. دیکھیں میں نے آپ کے نمائندوں سے آج سے نہیں, میں بہت سیدھی بات کرنے کا اور بڑا صاف نیت آدمی, میں کبھی تعریف نہیں کر رہا, شاید آپ اسے میری کمزوری سمجھیں. میں نے ان سے بہت سخت باتیں دی اور میں نے ان سے یہ بھی کہا, گواہ اس بات کے آپ میرے ساتھ یہاں کھڑے ہیں, کھٹک میرے ساتھ کھڑا ہے, میں نے ان سے یہ بھی کہا, آپ کی سادیہ بھی کھڑی ہے, اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ ہوئی, ہم سب آپ کو بتاتے رہے. میں نے ان سے یہ بھی کہا کہ ہم سب مختلف رشتے رکھتے ہیں اپنی زندگی میں, اگر ہمارا کوئی رشتہ دار, ہمارا کوئی بچہ اگر ہاسپٹل جائے کسی وجہ سے اور وہاں پہ ڈاکٹر اسٹرائک پہ ہو اور وہ علاج کی سہولت اس کو نہ مل سکے اور اس کی جان کو خطرہ ہو یا جان چلی جائے, تو میں نے کہا پھر آپ کے دل پہ کیا گزرے گی. اس بات کو ذہن میں رکھ کے سوچیں کہ یہاں پہ پتہ نہیں کتنے ماؤں کے بچے, کتنی بہنوں کے بھائی کس کس حالت میں آتے ہیں, اور ایک ایک منٹ بڑا قیمتی ہوتا ہے. میں جب پہلے دن وزیر بنا, یہ ڈاکٹر الطاف سے پوچھے, میں نے یہاں پیمس میں میٹنگ کی, آپ کے تمام پروفیسرز جینز سب ایڈمنسٹریشن موجود تھی, میں نے ان سے کہا کہ میں اس نیت اور اس ارادے سے کام کرنے کے لیے آیا ہوں اس وزارت میں کہ اگر پیمس کے ایمرجنسی میں کوئی ایک مریض بھی ڈاکٹرز کی غفلت سے مرے گا تو میں اس کا ذمہ دار سب سے پہلے اپنے آپ کو سمجھوں گا. جیسے میں نے کہا کہ ہم اوپر سے نیچے تک ایک ٹیم ہے, اور جب تک ایک ٹیم کی طرح کام نہیں کریں گے ہم وہ سروسز نہیں دیکھ سکتے. یہ بہت فرق ہے, یہاں سامنے جو سٹارس میں کام کرتے ہیں ملازمین یا کسی بینک میں کام کرتے ہیں, بہت فرق ہے. بینک 100 دن نہ کھلے کوئی بات نہیں, یہ سٹارس بند ہو جائے جو یہاں سے لوگ شاپنگ کرنے آتے ہیں کسی اور جگہ سے شاپنگ کر لیں گے, لیکن جو انسان کی جان ہے وہ واپس نہیں آتی, اور اس کے لیے بہت وقت کی بہت اہمیت ہے. میں میڈیکل آفیسر تھا رولپنڈی جنرل ہاسپٹل میں, ایک آپ کو لطیفہ سناؤں.